حضرت امام ابو الحسن البوشنجی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ اکابر اولیاء میں سے تو ان سے پوچھا گیا کہ فتوت حسن خلق ولایت روحانیت کرامت کیا ہے ان سے پوچھا گیا کیا ہے آپ نے فرمایا کہ کرامت خلق فتوت اخوت عظمت ولایت اللہ کی دوستی یہ ہے کہ تو اپنے بھائیوں کے لیے وہ چیز پسند کرے جو حقیقت میں تجھے اپنی جان کے لیے پسند تھی تو اپنی جان کے لیے جو پسند تھا وہ بجائے اپنی جان پہ خرچ کرنے کے اپنے بھائیوں پہ خرچ کر دے ب تو پھر ان کو اپنی جان پر ترجیح دے جو اپنی جان کے لیے اپنی ذات کے لیے جو چاہتا ہے وہ اپنے لیے مؤخر کر دے پہلے ان کی حاجت پوری کر بچے تو اپنی ضرورت پہ خرچ کر فرمایا اس کا نام کرامت اور ولایت ہے اگر یہ طرز عمل نصیب ہو تو یہ صوفیاء کا اور اولیاء کا یہ طرز عمل ہے یہ ان کا اخلاق ہے یہ تصوف ہے اگر یہ خسلتیں کسی شخص کے اندر جمع ہو جائیں کہ وہ اپنے لوگوں سے احباب سے ملنے والوں سے محبت کرے اور قلب میں وسعت رکھے اور دوسروں کو اپنی جان پر ترجیح دے اگر عیسار اور محبت میں یہ درجہ ہو جائے تو سمجھے اس پر اللہ کی معرفت اور اللہ کے وصل کا مثال کا راستہ کھل گیا یہ ہماری غرض اس تربیت سے ہے حضرت سحل بن عبداللہ تستری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکابر اولیاء اور صوفیاء اور آئمہ میں سے ہوئے انہوں نے ایک بات کہی وہ فرماتے ہیں عاشر اعداء کا بالعدل واصدقاء و بالکرم والوفا نکتہ یہ سمجھایا کہ ہم تو عدل بھی نہیں کرتے نا اپنی زندگی میں کرتے ہیں عدل بھی نہیں کرتے اولیاء فرمایا کرتے تھے کہ عدل دوستوں کے لیے نہیں ہوتا عدل رفقا احباب اور دوستوں کے لیے عدل نہیں ہوتا عدل دشمنوں کے لیے ہوتا ہے فرماتے جو مرتبہ عدل ہے یہ دوستوں کے لیے بے وفائی ہے عدل کیا ہے بھائی یہ آپ کا حق ہے آپ نے یہ میرا حصہ ہے میں لوں گا یہ عدل ہے آپ کا حصہ آپ کو ملے میرا حصہ مجھے ملے یہ عدل ہے فرمایا عدل دوستوں میں بے وفائی کا نام ہے عدل دشمنوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ عدل سے ہٹا نہ جائے جب دشمن کے ساتھ معاملہ ہو تو پوچھا دوستوں کے ساتھ کیا ہوتا ہے رفقہ کے ساتھ کیا ہوتا ہے فرمایا ان کے ساتھ کرم اور وفا ہوتی ہے ان پر احسان ہوتا ہے کہ اپنا حصہ بھی دوستوں کو دے دیتے ہیں اپنا آرام بھی دوستوں کو دے دیتے ہیں اپنی پسند بھی دوستوں پہ قربان کر دیتے ہیں اپنی راحت بھی ان کو دے دیتے ہیں اپنی خوشی اور مسررت بھی دوستوں کو دے دیتے ہیں تو جو شخص اپنی خوشیاں اپنی راحتیں اپنی مسرتیں اپنی چاہتیں اپنی ترجیحات اپنی جان پر خرچ کرنے کی بجائے روفقہ پر دوستوں پر احباب پر اخوان پر خرچ کر دے فرمایا وہ راہ حق کا مسافر ہے ہمارے ہاں تو دوستوں کے لیے بھی عدل نہیں ہے اپنے عیزہ اقارب کے لیے بھی عدل نہیں ہے اپنے احباب اور رفقاء کے لیے بھی عدل نہیں ہے ہم تو اس میں بھی ہرس رکھتے ہیں ہم مرتبہ ہرس پر ہیں یا حقد ہے یا حسد ہے یا اناد ہے یا عداوت ہے یا تباغد ہے اس میں مقابلہ ہے ہم تو اپنے دوست احباب کے ساتھ بھی تعلق مقابلے کا رکھتے ہیں ادھر بھی عدل نہیں رکھتے اور اولیاء اور صوفیاء کہتے ہیں کہ دوستوں سے عدل بے وفائی ہے دشمنوں سے عدل کیا جاتا ہے دوستوں پر کرم کیا جاتا ہے دوستوں کے لیے قربانی دی جاتی ہے دوستوں کے لیے اشار کیا جاتا ہے اس کا نام فرمایا یہ تصوف اور سلوک ہے یہ طریقت ہے یہ معرفت ہے یہ حقیقت ہے یہ طرز عمل ہم نے ہر چیز کو رسم بنا دیا ہم نے ہر شے کو رسم بنا دیا اس کے بعد حضرت ابو القاسم ابراہیم بن محمد النصر آبادی نصر آبادی فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت ابن ابی حاتم سے سنا وہ فرما رہے تھے ابن ابی حاتم اپنے مریدین کو اپنے طلبہ کو شاگردوں کو اپنی مجلس میں بیٹھنے والے احباب اصدقاء کو تعلیم دیا کرتے آپ فرماتے تھے کہ اللہ والوں کا طریقہ یہ ہے کہ جس پر بھی اللہ کا فضل ہو جائے اور وہ جتنا اونچا ہو جائے اس پر اللہ والا کبھی حسد نہیں کرتا جس بندے پر اللہ کا فضل ہو جائے دنیا بھی بیمار و دولت میں فضل ہو جائے علم میں فضل ہو جائے عمل میں فضل ہو جائے تقوا تہارت میں فضل ہو جائے علم و معرفت میں فضل ہو جائے مقبولیت میں فضل ہو جائے شہرت میں فضل ہو جائے قبول عام میں لوگوں کے اندر محبت میں عقیدت میں فضل ہو جائے اس کی سقاحت میں فضل ہو جائے تباہ علم کا معرفت کے دروازے کھل جائیں جس طرح کا اللہ کا فضل ہو جائے فرمایا اللہ والوں کا طرز عمل شیوا اور کردار یہ ہے کہ وہ کبھی کسی کی نعمت پر حسد نہیں کرتے ایک اور دوسرا کسی شخص میں گناہ دیکھ لیں دوست میں احباب میں کہیں تو اس گناہ کی وجہ سے اس کو تانا زنی نہیں کرتے اس کو آر نہیں دلاتے اس کو گناہ کی تہمت نہیں دیتے گناہ کا الزام نہیں دیتے اسے ننگا نہیں کرتے اسے بدنام نہیں کرتے پردہ ڈالتے کیوں خوف رکھتے ہیں ڈرتے ہیں کہ جو گناہ اس سے سرزد ہو گیا کسی آزمائش میں مارا گیا اللہ کی ناراضگی آ گئی کہیں ایسی آزمائش میرے اوپر نہ آ جائے تو میں دوسرے پر زبان نہ کھولوں کہیں میں خود ایسے برے لمحے میں مبتلا نہ ہو جاؤں تو اللہ سے ڈرتے ہیں کہ کہیں میرے اوپر ابتلا نہ آ جائے اور چوتھی خوبی ان کی یہ ہے کہ ان کے حق میں ان کے احباب کے حق میں اللہ جو فیصلہ فرما دے اسے اللہ کا فیصلہ سمجھ کے قبول کرتے ہیں جب آپ کسی سے حسد کرتے ہیں تو کبھی آپ نے غور کیا کہ حسد کی حقیقت کیا ہے آپ دراصل اللہ سے ناراض ہو رہے ہیں اللہ کے کیے کو چیلنج کر رہے ہیں اللہ کا امر آپ کو پسند نہیں آیا جس سے آپ حسد کر رہے ہیں اس نے آپ سے تو کچھ چھینا نہیں اگر اس کو علم زیادہ ملا ہے تو آپ سے تو نہیں چھین کے لے گیا اگر لوگوں میں قبول عام زیادہ ملا ہے تو قبولیت آپ سے تو نہیں چھینی اگر عزت و شورت زیادہ ملی ہے تو آپ سے تو نہیں چھینی جب بھی انسان کسی سے حسد کرتا ہے تو جو بھی نعمت ہے حسد کا م... پھر وہ آدمی زبان سے بولتا ہے اس کے خلاف اور کرتا ہے اور تقریریں کرتا ہے اور تانے دیتا ہے اور الزام تراشیاں کرتا ہے اور شور مچاتا ہے ہنگامہ کھڑا کر جو کچھ کرتا ہے حسد کی آگ میں جلتا ہے اس سے پوچھے بھائی جس کے خلاف حسد کی آگ میں جل رہے ہو آپ سے تو نہیں چھینا نا سمپل نہیں چھینا ایک بات نمبر دو جو کچھ اس کو ملا ہے اچھا یا برا دیا کس نے ہے یہ امر کس کا ہے آپ میری بات کو سمجھے یہ امر کس کا ہے اللہ کا تو اس کا تو کوئی قصور نہیں ہے اگر دنیا اس کو زیادہ چاہتی ہے تو اس بیچارے کا کیا قصور ہے اگر کوئی اس سے محبت زیادہ کرتا ہے تو اس کا کیا قصور ہے اگر اس کی عزت زیادہ ہے تو اس کا کیا قصور ہے؟, کی ہے, ہے یہ اللہ کا امر ہے تو حسد دراصل ایک طرح کا کفر ہے اللہ کے امر کا انکار ہے اس کو رد کرنا ہے تو فرماتے جو اللہ والے ہیں وہ کسی کی کسی نعمت پہ کبھی حسد نہیں کرتے خوش ہوتے ہیں